बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है जी? खैरियत से हैं? उम्मीद है इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक इंतहाई दिलखराश वाक़या, यकीन करें, जो वालिदैन अपने बच्चों की शादी करके, ख़ासकर बच्चियों की शादी करके उनके ससुराल के सुपुर्द कर देते हैं और उनका पीछा नहीं करते, उनके लिए आज की ये वीडियो जो है बहुत अहम है। उनको चाहिए कि इस वीडियो को ज़रूर देखें। जो वालिदैन अपनी बच्चियों की शादी करके ससुराल के सुपुर्द कर देते हैं, उनके रहम व करम पर छोड़ देते हैं। ये वाक़या सियालकोट में शफ़ी वाला भट्टा, वहाँ एक इलाका है, वहाँ का है। वहाँ एक फैमिली रहती है, उस फैमिली के सरबरा का नाम था बशीर। बशीर जो है, अल्लाह ताला ने उसको 2 बच्चे दिए हैं, एक बेटा अदनान और दूसरी बेटी सोनिया। अब 2018 में जब सोनिया 20 साल की हुई, उसकी वालदा ने किसी रिश्ते करवाने वाली को कहा कि मैं अपनी बच्ची की शादी करना चाहती हूँ, अगर कोई मुनासिब रिश्ता हो तो हमें दिखा दे। रिश्ते करवाने वाली ने एक काशिफ नामी लड़के का रिश्ता उनको दिखाया और वो पसंद आ गया। उसने कहा कि काशिफ जो है कपड़े का कारोबार करता है और अच्छा लड़का है, आपकी लड़की उनके घर अच्छी सुकून वाली ज़िंदगी गुजारेगी। ये 2018 में सोनिया और काशिफ का रिश्ता हो जाता है, शादी हो जाती है। अब 2025 है, यानी सोनिया शादी के बाद जब अपने ससुराल चले जाती है, उनके ससुराल में एक ससुर जिसका नाम बूटा, दूसरी उनकी नंद जिसका नाम शीबा और एक सास जिसका नाम बुशरा। अब ये ससुराल में हैं और अल्लाह ताला ने इनको, काशिफ और सोनिया को, 3 बच्चे 2018 से लेकर 2025 तक दिए, जिनमें सबसे बड़ी बेटी 3.5 साल की, 2 साल का उससे छोटा बच्चा, उसके बाद एक और बच्ची जो अब 6 माह की थी। अब जब अदनान जवान हुआ तो उसके वालिद ने, बशीर ने कहा कि इसकी अब शादी कर देते हैं। अब शादी के लिए दिन जो हैं पक्के कर दिए जाते हैं और उसकी बहन सोनिया को भी इतला कर दी जाती है कि शादी के जो दिन हैं वो 2, 3 और 4 अक्टूबर रख दिए हैं। 2 तारीख को मेहंदी होगी, 3 तारीख को बारात होगी और 4 तारीख को वलीमा होगा। अब सोनिया जो है वो भी एक ही बहन है और भाई भी एक ही है, दोनों अकलौते हैं। और बहन को बहुत ज़्यादा खुशी हो गई कि मेरे भाई की शादी आ गई है, मैं खुशी से झूमूंगी, ये कुछ करूंगी, ये कपड़े पहनूंगी। बड़ी ख्वाहिशात उसके जहन में आती हैं, आरज़ुएं, तमन्नाएं। लेकिन जिस दिन वो शाम को उसका शौहर काशिफ आता है, जिस दिन रख दिए जाते हैं, वो बताती है अपने शौहर को कि मेरे वालिदैन ने आबद की शादी के दिन रख दिए हैं और 2 तारीख को मेहंदी है, हमने वहाँ जाना है। उस वक़्त काशिफ कह देता है ठीक है, हम चलेंगे आपके भाई की शादी पर। जब वक़्त आता है 2 तारीख को, जो सोनिया है वो बच्चों के कपड़े तैयार कर देती है, अपने शौहर काशिफ के, और अपने बैग शैग तैयार करके रख लेती है। जब काशिफ शाम को 6 बजे आता है, कहता है कि क्या कर रही हो, कहाँ जा रही हो? उसने कहा कि मैंने आपको बताया तो था, उस वक़्त आपने तो कहा था कि चलेंगे। उसने कहा कि नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं जाना, उस वक़्त मेरा मूड और था, अब मूड और है, अब नहीं हमने जाना। वो सोनिया रोने लग गई। वो उठा कर उसने ना 2-4 उसके थप्पड़ जड़ दिए। जब थप्पड़ मारे वो रोने लग गई। औरत ज़ात है, क्या कर सकती है? वो सारी रात रोती रही और इसी तरह रात गुजर गई। शौहर जो काशिफ था बाहर निकल गया। उसके बाद दूसरा दिन जब 3 तारीख हुई, सोनिया फिर तैयारी शारी करती है कि चलो, रात इसने मेहंदी पर नहीं जाने दिया, कोई बात नहीं, आज तो बारात है, आज तो जाने देगा। फिर इसने अपनी अम्मी को फ़ोन किया, अब्बू को फ़ोन किया, भाई को फ़ोन किया
انہوں نے پھر آگے سے جواب دیا کہ اگر کاشف نہیں آنے دیتا کوئی بات نہیں، آپ شادی پر نہ آئیں۔ یعنی والدین کا آپ رسپانس دیکھیں کیا دے رہے ہیں کہ آپ نہ آئیں، کاشف کی بات مانیں۔ اور بہن جو ہے وہ تڑپ رہی ہے، جب 3 تاریخ آتی ہے وہ پھر تیار ہو کر بیٹھ جاتی ہے۔ کاشف آتا ہے، کہتا ہے کہ کہاں جا رہی ہو؟ سونیا کہتی ہے کہ میرے بھائی کی آج برات ہے، آج میں رکشے پر چلی جاؤں گی، نہ تو کوئی مجھے لینے آ رہا ہے نہ آپ یہاں اس گھر سے کوئی چھوڑنے جا رہا ہے۔ وہ بہت گرم ہو جاتا ہے، کہتا کہ بالکل نہیں آپ نے جانا، میں آپ کو نہیں جانے دوں گا۔ سونیا اور اس کی آپس میں کوئی گڑبڑ ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ سخت الفاظ بولتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے درمیان جھگڑا شروع ہو جاتا ہے اور وہ بجلی کی تاریں پکڑتا ہے۔ کاشف اس کو مارنا شروع کر دیتا ہے، اتنا مارتا ہے کہ وہ بے ہوش ہو جاتی ہے۔ کاشف غصے میں اس کو پٹرول چھڑک کر آگ لگا دیتا ہے۔ یہ سارا واقعہ ڈرامہ جو ہے یہ جو کر رہا ہے اس کا والد، اس کی بہن، اس کی والدہ سارے دیکھ رہے ہیں۔ جب کپڑوں کو آگ لگائی تو پھر وہ فوراً باہر نکلتے ہیں اور پانی کی بالٹیاں اس پر ڈالتے ہیں تاکہ آگ جو ہے بجھ جائے۔ اس کے بعد اس کو فوراً اٹھاتے ہیں، سول ہسپتال سیالکوٹ لے کے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اس کا 80% حصہ جو ہے جھلس چکا ہے، اس کو آپ لاہور جنرل میں لے جائیں۔ وہ فوراً لاہور جنرل میں لے کے جاتے ہیں۔ راستے میں وہ ان کے خاندان والوں کو، سونیا کے والدین کو فون کر کے بتاتے ہیں کہ سونیا کو کاشف نے آنے نہیں دیا، جس کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو آگ لگا لی ہے، ہم اس کو ہسپتال لے کے جا رہے ہیں، آپ فوری ہسپتال پہنچ جائیں۔ اب 3 تاریخ کو دیکھیں کہ عدنان جو ہے سونیا کا بھائی، وہ شہنائی بجاتے ہوئے بینڈ باجے کے ساتھ اپنی بیوی کو بہانے جاتا ہے، شادی دلہا بن کر جاتا ہے شادی کے لیے، لیکن پیچھے جو بہن ہے وہ بیچاری آگ میں تڑپ رہی ہے، اس کو آگ لگی ہوئی ہے، ہسپتال میں ہے، لیکن کوئی پتہ نہیں۔ دیکھیں بھائی کی بارات ہے، بہن ہسپتال میں ہے، یعنی ایک بہت دکھیا قسم کا واقعہ ہے۔ یقین کریں میرے بھی جذبات قابو میں نہیں ہیں، میں بڑے قابو میں کر کے بیٹھا ہوں۔ یعنی بہن بھائی کا رشتہ ہی ایک ایسا رشتہ ہے۔ جب بھائی عدنان 11 بجے رات کو برات واپسی پر پہنچتے ہیں گھر، ان کو فون آ جاتا ہے، یہ فوراً جنرل ہسپتال پہنچتے ہیں۔ جب بہن کو دیکھتے ہیں کہ اس کا 80% حصہ جسم کا جل چکا ہے، وہ 4 تاریخ کا جو ولیمہ تھا انہوں نے کینسل کر دیا، اور 4 تاریخ کو پھر ان کی بہن کو سونیا کو تھوڑی سی ہوش آئی۔ جب ہوش آئی تو سونیا نے سارا کچھ اپنے بھائی کو، والدین کو بتا دیا۔ کاشف پاس بیٹھا سن رہا تھا، اس کو جب پتہ چلا کہ اس نے سارا کچھ بتا دیا ہے، وہ فوراً اس نے اپنے ماں، والد، بہن اور خود سارے رفو چکر ہو گئے، وہاں سے بھاگ گئے اور گھر انہوں نے تالا لگا دیا۔ اس کے والد نے فوراً 15 پہ کال کی، پولیس آ جاتی ہے، پولیس پھر اس کا بیان ریکارڈ کرتی ہے اور 324 کا پرچہ تمام کے اوپر درج کر لیتی ہے۔ سونیا جو 3 تاریخ کو یہ واقعہ پیش آیا، 4 تاریخ کو یہ بیان دیتی ہے، پھر اس کے بعد یہ زندگی اور موت کی جنگ لڑتی رہتی ہے۔ پھر 11 تاریخ کو یہ اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو جاتی ہے، یعنی اس کی سانسیں ختم ہو جاتی ہیں، کیونکہ زخم ہی اتنے ہوتے ہیں، 80% جسم کا حصہ جو ہے وہ ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ اس طرح وہ جو 324 کا پرچہ تھا، پھر انہوں نے سیالکوٹ کے تھانے کی پولیس آئی، ایک بندہ آیا، اس نے بیان ریکارڈ کیا، ویڈیو بنائی، اور پھر وہ 324 کا جو پرچہ تھا وہ 302 میں تبدیل ہو گیا۔ پھر پولیس نے ان کے گھر جب چھاپہ مارا تو سب گھر سے جا چکے تھے، تالے لگا کر بھاگ چکے تھے۔ پولیس نے پھر اپنے ریسورسز ذرائع استعمال کرتے ہوئے کاشف کو پکڑ لیا، باقی 3 جو ہیں وہ ضمانت پر ہیں۔ یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ تھا،
خاص کر ان والدین کے لیے ایک نصیحت آموز واقعہ ہے کہ کاش اپنی بچیوں کو شادی کے بعد ان کے سسرالیوں کے سپرد نہ کیا کریں، ان کے شوہر کے سپرد نہ کیا کریں، اس کا پیچھا بھی کیا کریں، آتے جاتے ان کی خبر گیری کرتے رہا کریں تاکہ سسرال والوں کو پتہ چلے کہ اس کے پیچھے کوئی سائیں ہیں۔ اس لیے یہ ویڈیو آپ کو میں نے کہا تھا کہ ضروری دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی بچی کے بس نصیب اچھے کریں، دعا کرتے رہا کریں۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔